वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास 10th के चैप्टर नंबर 5 को समझाऊंगी। ये चैप्टर एक गज़ल है और इस गज़ल का नाम है हस्ती अपने हबाब की सी है और इस गज़ल के शायर का नाम है मीर तकी मीर। तो मैं आपको इस वीडियो में इस गज़ल से मुताल्लिक़ सभी अल्फाज मायने पढ़ने सिखाऊंगी जो कि आपको अच्छे से लर्न करने हैं और फिर इस गज़ल के सभी अशार की तशरीह सिखाऊंगी। उसके बाद इस गज़ल से मुताल्लिक़ टेक्स्ट बुक के सारे ही क्वेश्चन आंसर समझाऊंगी और फिर ग्रामर से रिलेटेड भी जो कि एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन हैं वो भी मैं आपको समझाऊंगी। पर इस गज़ल को, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले इस गज़ल के शायर के बारे में इनका इंट्रो पढ़ना निहायत ही ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में आपसे किसी भी मुसन्निफ़ या फिर शायर का इंट्रो पूछा जा सकता है। मीर तकी मीर, इनका जन्म 1722 में और इनका इंतकाल 1810 में हुआ। मीर तकी मीर आगरा में पैदा हुए। अभी बच्चे ही थे कि इनके वालिद का इंतकाल हो गया। कुछ दिन बाद वे दिल्ली में आ बसे और दिल्ली की ज़िंदगी में जब इंतशार पैदा होने लगा तो मीर तलाशे माश में लखनऊ चले गए। यानी कि इनका जन्म आगरा में हुआ और जब वे बच्चे थे तो इनके वालिद का इंतकाल हो गया था। कुछ दिन बाद वे आगरा से दिल्ली में आकर बस गए और दिल्ली की ज़िंदगी में इंतशार पैदा होने लगा तो मीर जॉब की तलाश में लखनऊ चले गए। बाकी ज़िंदगी इन्होंने अपनी लखनऊ में ही गुजारी और वहीं इनका इंतकाल हुआ। मीर क्लासिकी उर्दू गज़ल के एक बड़े शायर थे। वे उर्दू गज़ल के इमाम भी समझे जाते थे। सादा और आम फहम अल्फाज में सूज़ व गुदास की कैफियत पैदा करने में मीर का कोई सानी नहीं था। यानी कि मीर क्लासिकी गज़ल लिखने के एक बहुत बड़े शायर थे और उर्दू में उन्हें गज़लों का इमाम कहा जाता था। और गज़लों की लैंग्वेज आम और सलेस होती थी, यानी कि जिसे हर कोई समझ सकता था। और उसके अंदर गज़लों में इस तरह की कैफियत होती थी कि मीर की गज़लों की कोई उनकी बराबरी पर नहीं था। गज़लों के अलावा वे शायरी की दूसरी इसनाफ में भी उन्होंने खूब जौहर दिखाए। यानी कि गज़ल के अलावा उन्होंने शायरी में और भी दूसरी चीज़ें लिखी। उनके मसनूइयों में बहारे इश्क, शोलाए इश्क और दरियाए इश्क को भी बहुत शोहरत मिली। फ़ारसी में उर्दू शोरा यानी कि बहुत सारे शायरों की जमा शोरा का एक तस्किरा निकाते अल शोरा और ज़िक्र मीर के अनवान से अपनी सुवाने हयात पर लिखी है। उन्हें खुदा ने सुख्न के लक़ब से याद किया जाता है। यानी कि उन्हें खुदा ए सुकन के लक़ब से याद किया जाता है। अब यहाँ पर मैंने आपको मीर तकी मीर का इंट्रो पढ़कर बता दिया है। वीडियो को कई बार रिपीट करके देखोगे तो आपको ये इजीली लर्न हो जाएगा। सबसे पहले गज़ल के अल्फाज मायने पढ़ने सिखाऊंगी और आपको फिर इन्हें लर्न करना है। हस्ती का मतलब होता है वजूद, हबाब यानी कि बुलबुला, इस्तिराब यानी कि बेचैनी, नेमबाज यानी कि अधखुली, नाजुकी यानी कि नाजुकियत, नुमाइश यानी कि दिखावा, मुराद दुनिया, खाना ख़राब यानी कि जिसका घर बर्बाद हो गया हो, मुराद आशिक। तो सभी अल्फाज मायनों को आपको अच्छे से लर्न करना है, क्योंकि तशरीह करना इनसे आपके लिए इजी रहेगा और एग्ज़ाम में आम बोलचाल की भाषा के लफ्ज़ भी नहीं लिखने हैं। और जिन स्टूडेंट्स की उर्दू वीक है उन्हें अपनी उर्दू स्ट्रॉन्ग करने के लिए जब कभी भी आप कोई भी लर्निंग वर्क करें तो स्पेलिंग के साथ लर्न करें। जब आप स्पेलिंग के साथ लर्न करना स्टार्ट कर देंगे तो ख़ुद ब खुद आपकी उर्दू स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। एक बार आप ऐसा कर ज़रूर देखें तो इंशाल्लाह आपकी उर्दू ज़रूर स्ट्रॉन्ग होगी। अब मैं आपको गज़ल के अशार की तशरीह करना सिखाऊंगी, पर गज़ल के अशार की तशरीह करने से पहले जैसा कि मैं बताती हूँ कि सयाक़ व सबाक़ को लिखना ज़रूरी होता है। तो सयाक़ व सबाक़ के अंदर क्या लिखेंगे कि ये अशार मीर तकी मीर की गज़ल हस्ती अपनी अहबाब की से लिए गए हैं। फिर से बता दूँ कि सयाक़ व सबाक़ में लिखेंगे ये अशार मीर तकी मीर की गज़ल हस्ती अपने हबाब की सी से लिए गए हैं। फिर उसकी तशरीह लिखेंगे तो तशरीह इसकी कुछ इस तरह से है। ये शार मीर की गज़ल से लिए गए हैं।
میر نے اس شعر میں زندگی اور اس دنیا کے فانی ہونے کی طرف شاعرانہ انداز میں اشارہ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جس طرح پانی کا بلبلہ کچھ دیر کے لیے نمودار ہوتا ہے یعنی کہ ظاہر ہوتا ہے اور پھر ختم ہو جاتا ہے، اسی طرح ہمارا وجود ہستی یعنی کہ زندگی ہے۔ اسی طرح اس دنیا کی رونق بھی ایک دھوکہ ہے، یہاں ہر شے ختم ہونے والی ہے۔ یعنی کہ یہاں پر شاعر کہتے ہیں کہ زندگی اور اس دنیا کے فانی ہونے کی طرف یعنی کہ ختم ہونے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ جس طرح پانی کا بلبلہ کچھ دیر کے لیے ظاہر ہوتا ہے، اسی طرح سے زندگی بھی ہے جو کہ کچھ دیر کی ہے اور یہ بھی ایک دن فانی ہونی ہے۔ دوسرا شعر پڑھ کر بتاتی ہوں۔ ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ سایہ کو سباق لکھنے کے بعد تشریح لکھیں گے اس شعر کی۔ میر کا مشہور شعر ہے۔ اس شعر میں میر نے اپنے محبوب کے نازک سرخ ہونٹوں کو گلاب کی پنکھڑی سے تشبیہ دی ہے۔ تشبیہ کا مطلب آپ کو پتہ ہی ہوگا، آپ نے گرامر میں پڑھا ہوگا۔ تشبیہ کا مطلب ہوتا ہے ایک چیز کو دوسری چیز سے مقابلے میں رکھ کر تعریف کرنا، یعنی کہ یہاں پر انہوں نے ہونٹوں کو گلاب کی پنکھڑی کے مقابلے میں رکھ کر تعریف کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے محبوب کے لب یعنی کہ ہونٹوں کی ناز کی کیا بیان کروں، بس سمجھ لیجئے کہ وہ ایک گلاب کی پنکھڑی کی مانند ہے۔ مانند کا مطلب کی طرح ہے۔ اگلا شعر پڑھ کر بتاؤں گی۔ بار بار اس کے در پہ جاتا ہوں، حالت اب اضطراب کیسی ہے۔ اضطراب کا مطلب ابھی الفاظ میں نے بتایا تھا کہ بے چینی کو کہتے ہیں۔ تو تشریح لکھنے سے پہلے سایہ کو سباق لکھیں گے اور تشریح اس کی کچھ اس طرح سے ہے۔ میر کہہ رہے ہیں کہ عشق نے مجھے اس قدر بے چین یعنی کہ مضطرب کر دیا ہے کہ میں اپنے محبوب کے دیدار کے لیے بار بار اس کے دروازے پر جا رہا ہوں، مجھے کسی طرح چین نہیں آتا ہے، یعنی کہ جب تک میں اسے دیکھ نہیں لیتا ہوں جب تک میں چین نہیں پاؤں گا۔ نیکسٹ شعر ہے۔ میں جو بولا کہا کہ یہ آواز اسی خانہ خراب کی سی ہے۔ تو سایہ کو سباق لکھنے کے بعد تشریح ہوگی۔ میر کہتے ہیں کہ میری آواز سن کر میرے محبوب نے کہا کہ یہ تو اس خانہ خراب یعنی کہ عاشق کی سی آواز ہے۔ شاعر کو احساس ہے کہ محبوب اس کی آواز کو جانتا اور پہچانتا ہے۔ نیکسٹ شعر ہے۔ میر ان نیند باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ تشریح ہوگی اس کی۔ قاعدہ ہے کہ شراب پیے ہوئے شخص کی آنکھیں پوری طرح نہیں کھلتی۔ میر کے محبوب کی آنکھوں کی بھی یہی کیفیت ہے، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ محبوب کی ادھ کھلی آنکھیں ظاہر کرتی ہیں کہ ان میں بھی شراب کی سی مستی ہے۔ اس شعر میں بھی تشبیہ ہے اور یہ غزل کا مقطع ہے۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر دیکھیں گے۔ سوال نمبر 1، انسانی زندگی کی حقیقت کیا ہے؟ تو جواب میں لکھیں گے خدا نے دنیا اور اس کی تمام مخلوق کو عارضی زندگی عطا کی ہے، ایک روز سب ختم ہو جائے گا۔ شاعر نے دنیا کی ناپائیداری اور ہستی کو پانی کے بلبلے جیسا بتایا ہے کہ جس طرح وہ کچھ دیر کے لیے پانی کی سطح پر ظاہر ہوتا ہے، نمودار ہوتا ہے، اسی طرح ہستی یا ہمارا وجود بھی چند روز کے لیے ہے۔ سوال نمبر 2، بے چینی کے عالم میں شاعر پر کیا بیت رہی ہے؟ جواب میں لکھیں گے شاعر بحیثیت عاشق اپنے محبوب کا دیدار کرنا چاہتا ہے، محبوب اسے کہیں نظر نہیں آتا، وہ اپنے گھر میں ہے، چنانچہ دیدار نہ ہونے سے عاشق بے چین ہے اور اسی بے چینی یعنی کہ اضطراب کے عالم میں وہ محبوب کے گھر کے دروازے تک بار بار جاتا ہے اور واپس آ جاتا ہے۔ سوال نمبر 3، شعر میں خانہ خراب کسے کہا گیا ہے؟ تو جواب میں لکھیں گے خانہ خراب کے معنی ہے جس کا گھر برباد ہو گیا، مراد عاشق۔ ایک عاشق عشق میں ہر چیز سے بے نیاز ہو جاتا ہے یعنی کہ بے پرواہ ہو جاتا ہے اور اسے اپنے گھر کا بھی ہوش نہیں رہتا۔ اب اگلا سوال ہے کہ میر کی غزل کی خصوصیات مختصر الفاظ میں بتائیں۔ تو جواب میں لکھیں گے میر تقی میر کی غزل کی بڑی خصوصیات یہ ہے کہ وہ کم الفاظ اور عام فہم زبان میں اپنی بات کو کہتے ہیں۔ یہی نہیں، ان کی غزلیں عام طور پر ایسی بحروں میں ہوتی ہیں کہ انہیں گنگنانے کو جی چاہتا ہے۔
پھر کہ زندگی کے تجربے اور بچپن کے بعض واقعات نے ان کے دل کو اس قدر گداز دیا تھا کہ ان کے اشعار میں اس سوز و گداز سے پہچانے جاتے ہیں۔ میر نے خود بھی کہا تھا کہ ان کے اشعار ان کے دل کے مرثیے ہیں۔ تو یہاں سے یہ غزل والا چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل لگتی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور کمنٹ اور لائک کرنا نہ بھولیے۔